बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज का हमारा टॉपिक है नज़रिया मिक़दार ज़र। जैसे नाम से ज़ाहिर है कि इस थ्योरी का ताल्लुक जो है ज़र की मिक़दार के साथ है। तो इस नज़रिए की इब्तिदा सबसे पहले तो 16वीं सदी में हुई, फिर जॉन लॉ और रिचर्ड कैटलॉन ने इसकी वजाहत की। इसके बाद ज़र से मुतल्लिक़ ये मशहूर नज़रिया प्रोफेसर बेडन ने 1880 में पेश किया। न्यू कॉम ने 1866 में इसे बेहतर शक्ल दी और प्रोफेसर अर्विंग फिशर ने 1911 में एक फार्मूले की शक्ल में पेश किया। ये तो था इसका बैकग्राउंड। लेकिन इसको थ्योरेटिकल फॉर्म में जो है सबसे पहले प्रोफेसर टाज़िग ने पेश किया था। अब वो क्या कहते हैं कि अगर मिक़दार ज़र को दोगुना कर दिया जाए, मिक़दार ज़र जो ज़र की रसद है किसी भी मुल्क में जो सर्कुलेट कर रही है करेंसी, ठीक है ना, अगर उसको दोगुना कर दिया जाए तो अशके की कीमतें भी पहले से दोगुना हो जाती हैं। इसका मतलब ये हुआ, देखिए फ़र्ज़ करें कि अगर 100 करोड़ रुपए किसी मार्केट में सर्कुलेट कर रहे हैं, अब 200 करोड़ रुपए कर दिए जाएँ, अशिया की मिक़दार वही रहे, तो क्या होगा, जो चीज़ें पहले 100 करोड़ में ख़रीदी जा रही थी अब वो 200 करोड़ रुपए में ख़रीदी जाएंगी। तो इससे क्या होगा, ज़र की कदर निस्फ़ रह जाती है। ज़र की जो वैल्यू है वो क्या होती है, निस्फ़ रह जाती है, वो आधी रह जाती है, बशर्ते के दीगर हालात बदस्तूर रहे। और अगर मिक़दार ज़र को निस्फ़ कर दिया जाए तो अशिया की कीमतें निस्फ़ हो जाती हैं और ज़र की कदर दोगुना हो जाती है, यानी कि उसके उलट काम होता है। इसको हम नज़रिया मिक़दार ज़र कहते हैं। इसी को आगे उन्होंने मैथमेटिकल एग्जाम्पल में, जैसे मैंने आपको पहले बताया है कि ज़र की अगर कुल मिक़दार 100 रुपए है और अशिया की मिक़दार भी 100 है, अगर ज़र की मिक़दार बढ़ाकर 2 गुना यानी कि 200 रुपए कर दी जाए तो अब वही चीज़ें जो 100 रुपए में ख़रीदी जा रही थी वो 200 ज़रबे 100 यानी कि 200 रुपए में ख़रीदी जाएंगी और हर शय की कीमत जो 1 रुपए थी पहले अब वो 2 रुपए होगी। ठीक है बच्चों। इसी तरीके से अगर ज़र की मिक़दार को बढ़ाकर मज़ीद 300 जो है वो कर दिया जाए तो फिर जो अशिया की कीमतें हैं वो मज़ीद बढ़ जाएंगी और ज़र की कदर मज़ीद गिर जाएगी। इसी नज़रिए को जो है प्रोफेसर अर्विंग फिशर ने मसावात की शक्ल में बयान किया है। मसावात जो है उसमें कीमतें बराबर होती हैं कानूनी ज़र मल्टीप्लाइड बाय कानूनी ज़र की रफ्तार गर्दिश जमा एतबार ज़र मल्टीप्लाइड बाय एतबार ज़र की रफ्तार गर्दिश और बटा अशिया और खिदमात की मिक़दार। इंग्लिश में इसको लिखते हैं P = mv + m प्राइम v प्राइम t। अब यहाँ पर P क्या है, M क्या है, V क्या है। P से मुराद औसत मेयार कीमत है, M से मुराद कानून ज़र की मिक़दार है, V से मुराद कानून ज़र की रफ्तार गर्दिश है, M प्राइम से मुराद एतबार ज़र की मिक़दार है और V प्राइम से मुराद एतबार ज़र की रफ्तार गर्दिश है। ठीक है। तो फिशर ने इस नज़रिए की वजाहत जो है करने के लिए उसने एक छोटा सा मैथमेटिकल फार्मूला भी आगे बयान किया है। अब देखें, अगर आप ज़रा मतलब के फार्मूले में अगर उसने कहा है कि V प्राइम जो है और इसमें कानून ज़र की रफ्तार गर्दिश जो है V प्राइम और अशिया की मिक़दार T भी शामिल हैं। ये भी ज़रूरी है कि मुल्क में अशिया और ख़दमात जो हैं उनकी मिक़दार में कोई तब्दीली ना आए, क्योंकि अशिया ख़दमात के बढ़ने से कीमतें कम हो जाती हैं और अशिया ख़दमात के कम होने से कीमतों में इजाफा हो जाता है। अब फिशर की जो मसावात है इसको हम फार्मूले की मदद से अगर सॉल्व करें, हमें पता है P = m प्राइम m मल्टीप्लाइड बाय V/T है। ठीक है ना। अब अगर मनी सप्लाई 100 है, ट्रांजैक्शन जो है वो अशिया की मतलब मिक़दार है वो भी 100 है और वेलोसिटी ऑफ मनी 1 है, तो देखें अशिया की कीमत आ रही है 1। अब क्या किया जाएगा, अगर T यानी कि अशिया की मिक़दार में इजाफा ना किया जाए, वो 100 ही रहे, और M यानी कि ज़र की मिक़दार में इजाफा कर दिया जाए, वो 200 हो जाए, तो कीमतें कितनी निकली हैं 2। अभी पीछे हमें पहले भी बताया गया है मिक़दार इसके नज़रिया मिक़दार ज़र में कि अगर ज़र की मिक़दार 2 गुना कर दिया जाए तो अशिया की कीमतें भी 2 गुना हो जाएंगी। देखिए जैसे P पहले पॉइंट पे 1 है, फिर हो जाती है 2, और सिर्फ यहाँ पर चेंज हुई है ज़र की मिक़दार। अगर ज़र की मिक़दार इसी तरह से 3 गुना कर दी जाए, 300 हो गई, तो अशिया की जो कीमतें हैं वो मज़ीद बढ़ जाएंगी, वो 3 हो गई हैं, ठीक है ना, वो फिर बढ़ जाएंगी। और इसी तरीके से अगर ज़र की मिक़दार को 50 कर दिया जाए, जो पहले 100 थी वो मतलब कि कम कर दी जाए, ठीक है ना, और बाकी ना वेलोसिटी ऑफ मनी चेंज हुई है ना ही अशिया की मिक़दार चेंज हुई है, सिर्फ ज़र की मिक़दार चेंज हुई है। अब यहाँ पर देखें, अब कीमतें यहाँ पे गिर गई हैं 0.50 यानी कि 50 पैसा एक शय की कीमत आ रही है, जो कि शुरू में 1 थी। यानी कि साबित हो गया कि अगर ज़र की मिक़दार 2 गुना कर दी जाए तो अशिया की कीमतें भी 2 गुना हो जाती हैं और ज़र की कदर निस्फ़ रह जाती है। इसी तरीके से अगर ज़र की मिक़दार निस्फ़ कर दी जाए, अशिया की कीमतें भी निस्फ़ हो जाती हैं और ज़र की कदर 2 गुना हो जाती है। इसी को हम लोग एक छोटी सी
ڈائیگرام کے ذریعے بھی شو کر سکتے ہیں. او ایکس پر جو ہے وہ زر کی مقدار ملین روپیز میں لی ہے، جیسے 100 سے 200 ملین ہو گیا ہے، اور او وائی پر قیمتوں کا معیار لیا گیا ہے. ٹھیک ہے نا. اب کیا ہے، زر کی مقدار 100 سے جب 200 ہوگی، قیمتیں 10 سے 20 ہو جائیں گی. اوپر کو پازیٹیولی سلوپڈ کرو جو بن رہا ہے چڑھتا ہوا، وہ یہ بتا رہا ہے کہ جیسے جیسے منی سپلائی بڑھتی جا رہی ہے ویسے ویسے پرائز لیول انکریز ہوتا چلا جا رہا ہے. ٹھیک ہے بچوں. اب نظریہ مقدار زر کے کچھ مفروضات یا زمشنز بھی ہیں، یعنی کہ جن کے بغیر یہ نظریہ درست ثابت نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اب سب سے پہلے تو قانون زر کی رفتار گردش نہ بدلے، جس کو ہم لوگ بولتے ہیں وی. اس نظریے کا پہلا مفروضہ یہ ہے کہ صرف زر کی مقدار میں تبدیلی آئے، یعنی کہ ایم میں تبدیلی آئے، جبکہ زر کی رفتار گردش میں کوئی تبدیلی یعنی کہ وی میں کوئی تبدیلی نہ آئے. یعنی کہ ایک نوٹ سال میں جتنی دفعہ ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ میں جاتا ہے اس کی گردش اتنی رہے. دوسرا جو ہے وہ اعتبار زر کی گردش کی رفتار نہ بدلے، یعنی کہ وی پرائم. اعتبار زر سے مراد بینکوں کے چیک، ڈرافٹ، ہنڈیاں وغیرہ. لہٰذا اس مفروضے کے تحت یہ بھی فرض کیا گیا ہے کہ وی پرائم یعنی کہ اعتبار زر کی رفتار گردش میں بھی کوئی تبدیلی واقع نہیں ہونی چاہیے. اشیاء و خدمات کی مقدار تبدیل نہ ہو. ٹی ہم نے جو اس کا تھوڑا میتھمیٹیکل سولوشن کیا ہے اس میں بھی ہم نے یہی بتایا کہ اس تمام قسم کی اشیاء و خدمات کا لین دین زر کی بدولت ہوتا ہے. لہٰذا یہ بھی فرض کیا گیا ہے کہ ملک میں ہر قسم کی اشیاء کی مقدار میں کوئی تبدیلی نہیں ہونی چاہیے تاکہ ان کی مقدار میں تبدیلی قیمتوں پہ اثر انداز نہ ہو سکے. اسی طریقے سے براہ راست تبادلے کا معیار نہ بدلے. نظریے کو درست ثابت کرنے کے لیے یہ بھی فرض کیا گیا کہ براہ راست تبادلے کے معیار میں تبدیلی نہ ہو، یعنی کہ لوگ چیزوں کا براہ راست لین دین موجودہ سے کم زیادہ نہ کریں، کیونکہ اگر اشیاء کی خرید و فروخت کے ذریعے زر کے ذریعے نہیں ہوگی تو نظریہ درست ثابت نہیں ہوگا. اور لاسٹ دفینوں کی مقدار نہ بدلیں. ایک تو مفروضہ یہ بھی ہے کہ جو لوگوں نے سونا چاندی ہیرے جواہرات کی شکل میں یا پھر اپنے گھر میں جو رقم رکھی ہوئی ہے تو ان کی مقدار میں بھی کوئی تبدیلی نہیں آنی چاہیے. نیکسٹ ہے نظریہ مقدار زر کا تنقیدی جائزہ. ٹھیک ہے. سب سے پہلے تو اس کے تنقیدی جائزے میں یہ بات ہے کہ مفروضات درست نہیں ہیں. اس میں پہلا سب سے اعتراض یہ کیا گیا ہے کہ دیکھیں انہوں نے کہا کہ ویلوسٹی آف منی نہیں بدلنی چاہیے. اس کے علاوہ جو ہے زر اعتبار کی رفتار گردش نہ بدلے. ٹرانزیکشن جو ہے نظریہ کی ٹرانزیکشن لیول جو ہے جس کو ہم کہتے ہیں اشیاء و خدمات کی مقدار اس میں تبدیلی نہ آئے. حالانکہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ریئل لائف میں تو چینج ہوتی ہے جن کو انہوں نے اس تھیوری کے لیے فکس قرار دیا ہے. تو سب سے پہلے تو مفروضات ہی درست نہیں ہے. دوسرا، زر کی مقدار رفتار گردش کا باہمی تعلق. نظریے میں یہ بھی فرض کیا گیا کہ زر کی مقدار میں تبدیلی جو ہے وہ اس کی رفتار ہوتی ہے تو زر کی رفتار گردش نہیں بدلتی. حالانکہ زر کی مقدار اس کی رفتار گردش دونوں لازم و ملزوم ہے. اگر زر کی مقدار چینج ہوگی تو ڈیفینیٹلی اس کی ویلوسٹی جو ہے اس میں بھی چینجز آئیں گے. زر کی مقدار و قیمتوں کا تناسب بھی صحیح نہیں ہے. اس نظریے میں یہ بھی فرض کیا گیا کہ زر کی مقدار کو اگر 2 گنا کیا جائے تو قیمتیں 2 گنا ہو جاتی ہیں. اگر زر کی مقدار کو نصف کر دیا جائے تو قیمتیں آدھی ہو جاتی ہیں. حالانکہ حقیقت میں ایسا نہیں ہے. ضروری نہیں ہے کہ جس مقدار سے زر کی مقدار بڑھی ہے جس نسبت سے اس نسبت سے قیمتوں میں اضافہ ہو. قیمتوں میں اضافہ اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے، اس سے کم بھی ہو سکتا ہے، اس کے برابر بھی ہو سکتا ہے. پھر ہے وسائل کا بہتر استعمال. یہ اعتراض بھی کیا گیا کہ ضروری ہے کہ زر کی مقدار میں اضافے سے قیمتوں میں اضافہ ہو. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ملک کے تمام تر وسائل بہتر طور پہ استعمال نہ ہو رہے ہوں. زر کی مقدار میں اضافہ کر کے نیم استعمال شدہ ذرائع کو بہتر استعمال کیا جائے جس سے اشیاء و خدمات کی مقدار میں اضافہ ہو، قیمتیں بجائے بڑھنے کے الٹا کم ہو جائیں. رفتار گردش کی اصطلاح درست نہیں ہے. مارشل نے اس پہ یہ تنقید کی ہے کہ ان کے نزدیک یہاں رفتار گردش ورڈ درست نہیں ہے بلکہ اس کی جگہ زر کی طلب ہونا چاہیے. زر کی مقدار اور اشیاء کی قیمتوں کا بالواسطہ تعلق. نظریے میں زر کی مقدار اشیاء کی قیمتوں میں براہ راست تعلق بیان کیا گیا. حالانکہ عملی طور پر ایسا نہیں ہوتا بلکہ زر کی مقدار اور اشیاء کی شرح سود تبدیل ہوتی ہے جس کی وجہ سے سرمایہ کاری متاثر ہوتی ہے. پھر اس کے علاوہ اس میں یہ نظریہ بات بھی درست نہیں ہے. پروفیسر کینز نے اس پر ایک اور اعتراض کیا ہے کہ نظریہ ساکن حالات میں درست ہوتا ہے لیکن متحرک حالات میں درست نہیں ہوتا. جبکہ معاشی حالات میں کوئی زیادہ تبدیلی رونما نہ ہو رہی تو یہ نظریہ درست ثابت نہیں ہوتا. اقتصادی بحران. سب سے بڑا اعتراض پروفیسر کرافٹر نے کیا وہ کہ اگر زر کی مقدار کو بڑھانے سے قیمتیں بڑھ سکتی تو پھر 1930-36 کا اقتصادی بحران کیوں آیا تھا. تو یہ تھے بچوں اس کے اعتراضات. تو یہ ہمارا آج کا آخری ٹاپک ہے. اوکے بچوں، پھر اللہ حافظ.